أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق اللہ العظیم گزشتہ زیر درس آیت کریمہ میں اطیع اللہ و اطیع الرسول کے ذریعے اللہ اور اس کے رسول برحق صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم ہوا آج تلاوت کی گئی آیت شریفہ میں دوسرا حکم ارشاد ہو رہا ہے فرمایا سارعو الى مغفرت من ربکم اے اہل ایمان خوش نصیب و سعادت مند مندوں کلمے والو دوڑو اپنے رب کی طرف دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو کا لفظ بولا ہے سرع جلدی کرو غفلت سستی کی گنجائش نہیں یہ وہ رستہ ہے جس میں آہستہ آہستہ چلنا اس کی کوئی گنجائش نہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ موت تمہاری طرف دوڑی چلی آ رہی ہے اس سے پہلے کہ موت تمہیں دبوچ لے تم جلدی جلدی اپنے رب کی طرف بڑھو اس سے اپنے آپ کو بخشوالو مغفرت لے لو گویا جا کے رب کے دامن رحمت میں پناہ لے لے ایک بچہ جب کسی طرف سے خطرہ محسوس کرتا ہے تو وہ فورن بھاگ کر سیدھا ماں کی گود میں جا گھستا ہے وہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے لیے محفوظ پناہ گاہ ہے میرے محترم دوستو ہم بھی اپنا سفر کر رہے ہیں اپنی, اپنی قبر اپنی موت, اپنی موت کی طرف بڑھ رہے ہیں اس سفر میں موت ہمارے تعاقب میں ہے تو جلدی جلدی دوران سفر دوران حیات زندگی میں جو کوتاہیاں ہوئی اللہ سے بخشوا لے توبہ کر لے معافی لے لے مغفرت کے مستحق ہو جائے فرمایا سارعو علا مغفرت ربی کو دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف و جنہ عرض عرض سمائی اور دوڑو اپنے رب کی جنت کی طرف کیا پانچ مرلے اور دس مرلے اور کنال اور دس کنال کیا یہ زمینیں ہیں اور کیا ان کی حیثیت اللہ نے ایسی جنت تیار فرمائی ہے کہ جس کا عرض آسومانوں آسومانوں زمین جتنا, جتنا. اب آسمانوں کے زمین زمین درمیان, درمیان کتنا, کتنا فاصلہ ہے کون جانتا ہے کوئی, کوئی بھی نہیں جدید, جدید سے جدید ٹیکنالوجی آگئی تکنولوجی لیکن, لیکن, لیکن کوئی ماپ نہیں سکا, سکا. عرض, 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 عرض یہ ہے تو طول کتنا ہوگا کتنی بڑی جنت اللہ نے ایک ایک بندے کے لیے سعادت مند کے لیے تیار فرمائی تو اس لیے دنیا سے جی مت لگاؤ اس جنت کی طرف بڑھو آسمانوں سے چوڑی اور پڑی دوڑو کا ایک مطلب یہ بھی ہے اللہ سے معافی تلافی مغفرت طلب کر لو اور ایک مطلب یہ بھی ہے کہ ان اعمال پر آؤ دوڑو مغفرت جنت کی طرف مطلب ان اعمال پر آؤ جن اعمال کی وجہ سے مغفرت ملے گی جو اعمال اللہ کی رحمت کو کھینچیں گے بخشے جاؤ گے ان اعمال کی طرف آؤ جو اعمال جنت میں لے جانے والے ہیں جنت پہنچانے والے ہیں یہ بھی ملحوظ رہے پہلے مغفرت کا ذکر ہے پھر جنت کا توڑو مغفرت کی طرف پھر فرما دوڑو جنت کی طرف کیا مطلب ہوا مطلب یہ کہ جنت کا حصول اللہ کی طرف سے مغفرت ملنے پر ہی ہے بخش ملنے پر ہی ہے معافی ملنے پر ہی ہے جنت امال سے نہیں کمائی جا سکتی اعمال جنت میں جانے کے لیے ضروری ہیں ان پر پوری حیات گزارنی چاہیے لیکن, لیکن کیا, کیا ہم اور کیا, کیا عم ہمارے عمل عمل کرتے رہے کرتا رہے, رہے, رہے اللہ سے مغفرت, مغفرت بخشش مانگتا رہے, رہے مغفرت ملے گی تو جنت, جنت میں جائے گا اللہ, اللہ کا فضل ہوگا تو اللہ بخشیں گے اور جنت میں پہنچنا ممکن ہوگا اپنے اعمال پر مت رہے محض اعمال سے جنت کا حصول مشکل ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خلا احلتا عمل ہر ہرگز جنت میں کسی ایک کو اس کا عمل نہیں پہنچائے گا صحابی نے پوچھا والا یا رسول اللہ اے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مطلقاً بات فرمائی کسی کو بھی تو کیا آپ کو بھی عمل جنت میں نہیں پہنچائے گا قَالَ وَلَا أَنَا إِلَّا أَن يَتَغَمَّدَنِيَ اللَّهُ بِرَحْمَةً فرمایا ہاں ہاں مجھے بھی مجھے بھی میرا عمل جنت میں نہیں پہنچائے گا ہاں یہ ہے کہ اللہ اپنی رحمت سے ڈھانپ لے اللہ کی رحمت سے جنت میں جاؤں گا تو بندہ عمل پر لگا رہے اللہ کی رحمت کا مغفرت کا, کا امیدوار رہے مانگتا رہے اللہ جل شانہ جنت تیار کی ہی اپنے ساتھ جڑنے والوں, والوں کے لیے متقین پرہیزگار اللہ سے ڈرنے والے در, در در کر جینے والے زمین پر رہتے, زمین پر رہتے ہوئے نگاہیں آسمان, آسمان کی طرف اٹھائے رکھنے والے اللہ, اللہ کا حکم کیا, کیا؟ اللہ کس چیز سے راضی اللہ کو اللہ کون کو سی چیز, چیز ناراض کرتی ہے کس عمل, عمل سے اللہ, اللہ کے قریب ہو جاؤں جاؤ گا اور کون سا عمل سا مجھے دور, دور کر دے, دے گا عدت اللہ, اللہ نے ایسے, ایسے لوگوں کے لیے جنت, جنت تیار, تیار کر دی, دی ہے کیا خوش, خوش نصیب سعادت, سعادت مند من ہے ابھی دنیا پر چل پھر رہے جی رہے لیکن ان کی مہمان نوازی کے لیے ان کے اکرام کے لیے اللہ نے جنت پہلے سے تیار کر دی, دی اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق